بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک چھوٹا سا بچہ جہاں بہت خوبصورت ہوتا ہے، بہت پیارا ہوتا ہے، کیوٹ ہوتا ہے، بہت کمزور بھی ہوتا ہے، بہت ڈپینڈنٹ ہوتا ہے دوسروں کی طرف کہ وہ اس کی مدد کریں، اس کا خیال رکھیں. ہم سب اس سٹیج سے گزرے ہوئے ہیں کہ ہمارا کسی نے خیال رکھا، ہمیں کسی نے اٹھایا، ہمیں کسی نے کھانا کھلایا، ہمیں کسی نے سردی سے بچایا، گرمی سے بچایا. جب ہم کسی تکلیف میں تھے تو تکلیف دور کرنے کی ہر ممکن کوشش کی. ہماری زندگی میں بہت لوگ ہماری مدد کرتے ہیں، بٹ دا پیپل ہو ہیلپ اس دا موسٹ، دا پیپل ہو جینوئنلی کیئر اباؤٹ اس دا موسٹ آر آف کورس آور پیرنٹس. ہمارے والدین ہمارا سب سے زیادہ خیال رکھتے ہیں. ایک ماں سے زیادہ کوئی بھی ایک بچے کو پیار نہیں دے سکتا. جس طرح ایک والد، ایک باپ اپنے بچوں کا خیال کرتا ہے، اپنے بچوں کے لیے کوشش کرتا ہے، اور کوئی انسان نہیں کرتا. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ہمیں حکم دیتے ہیں کہ ہم صرف اللہ کی عبادت کریں اور پھر انسانوں میں سے اپنے والدین کی طرف احسان کریں. وی شوڈ ٹریٹ دم ویل. تو اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید میں حکم دیتے ہیں کہ وی شوڈ ورشپ اونلی ہم، کہ ہم صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں، اس کے ساتھ کسی اور کو شریک نہ کریں، اور پھر تمام انسانوں میں سے سب سے پہلے اپنے والدین کی طرف احسان کریں. That we should treat them in the best way possible. مگر انسان جتنی بھی کوشش کرے کہ وہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرے، وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا کلام کرے، اچھا بیہیویئر شو کرے، کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ کمی ضرور ہوتی ہے. اور ہم جتنی بھی کوشش کریں، وی آل نو دیٹ وی کین نیور پے آور پیرنٹس بیک فار وٹ دے ہیو ڈن. ہم ان کے ساتھ اچھی بات کر سکتے ہیں، ان کو اچھے کھانے پکا کے کھلا سکتے ہیں، تو انسان جتنی بھی کوشش کرے کبھی بھی اپنے والدین کو پے بیک نہیں کر سکتا، کیونکہ والدین کے احسانات واقعی بہت زیادہ ہیں، اتنے زیادہ ہیں کہ انسان ان کو گن بھی نہیں سکتا. تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن مجید میں حکم دیتے ہیں کہ ہم اپنے والدین کے لیے دعا مانگیں. اور وہ دعا کیا ہے؟ وہ دعا ہے رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، کہ اے میرے رب، ان دونوں پر یعنی میری والدہ اور میرے والد پر رحم فرما. کما ربیانی صغیرا، جیسا کہ انہوں نے میری پرورش کی جب میں چھوٹا تھا. That, oh my Lord, have mercy on both of them, just as they raised me when I was young. یہ دعا ایسی دعا ہے جو کہ ہم سب کو مانگنی چاہیے، ہر ایک شخص کو مانگنی چاہیے، چاہے ہماری عمر کتنی بھی ہو، چاہے ہمارے والدین ینگ ہوں یا اولڈ ہوں، ان کی عمر کتنی بھی ہو، ہم کس سٹیج پر بھی ہوں، اپنے پیرنٹس پر ڈپینڈنٹ ہوں یا ہم انڈیپینڈنٹ ہو چکے ہوں، ہمارے خود کے بچے ہوں یا نہ ہوں، آخرکار ہمارے والدین تو ہیں اور ان کے احسانات بھی ہیں. تو ہمیں ان کے لیے ضرور یہ دعا مانگنی چاہیے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. او مائی لارڈ، ہیو مرسی آن بوتھ آف دم، جسٹ ایز دے ریزڈ می ون آئی واز ینگ.